बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि सब्जियों और फलों की कीमतों में होशरुबा इजाफा। मुतादिद सब्जियों और फलों की सेंचुरी मुकम्मल। लहसुन 235, अदरक 180, शिमला 117, भिंडी 177, सब्ज मिर्च 124, घिया तोरी 114, जबकि करेले 190 रुपये फी किलो में फरोख्त होने लगे। सब्जियों और फलों की कीमतों में होशरुबा इजाफा देखा गया। गिरां फरोशी से तंग शहरियों का मॉडल बाजार का रुख। मुतादिद सब्जियों और फलों की कीमत सेंचुरी की हद अबूर कर गई। सरकारी नर्ख भी शहरियों की पहुंच से बाहर होने लगे। लहसुन 235, अदरक 180, शिमला 117, भिंडी 177, सब्ज मिर्च 124, घिया तोरी 114, जबकि करेले 190 रुपये फी किलो में फरोख्त हुए। आम मार्केट से सरकारी नर्ख गायब दिखाई दिए और मनमाने दामों फरोख्त का सिलसिला जारी रहा। सब्जियों में टमाटर 85, बैंगन 73, घिया कद्दू 73, अरवी 70, मोंगरे 73 रुपये फी किलो में फरोख्त किए गए। जबकि फलों में सेब 235, केला 115, अनार 240, अमरूद 88, मौसमी 135, किन्नू 205 रुपये फी दर्जन में फरोख्त हुए। टाउनशिप के मकीनों के लिए तरक्याती काम वबाल जान बन गया। मुख्तलिफ गलियां और सड़कें टूट फूट का शिकार। आए रोज हादसात मामूल। गर्दो गुबार के सताए रिहायशियों का गलियों की तामीर का मुतालबा। टाउनशिप के मकीनों के लिए तरक्याती काम वबाल जान बन गए। टाउनशिप की मुख्तलिफ गलियां और सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। सीवरेज सिस्टम तो डाला गया मगर सड़कों और गलियों की मुरम्मत और बहाली ना हो सकी। गलियों और सड़कों पर पड़े गड्ढे और ऊंची नीची सड़कें गुजरने वालों के लिए अजाब से कम नहीं। टूटी सड़कों से उड़ने वाली धूल मट्टी ने रिहायशियों का सांस लेना भी दुश्वार कर दिया। रिहायशियों का कहना है कि टूटी सड़कों के बायस हादसात मामूल बन चुके। 6 माह से यही सूरत हाल है। इन गलियों और सड़कों की मुरम्मत और बहाली का काम मुकम्मल किया जाए। 6 मंथ्स हो गए इन्होंने ये सीवरेज का जो है वो निज़ाम हमारे लिए बहुत बेहतर किया और कितना बेहतर है ये आप देख रहे हैं। अभी आप गाड़ी गुजरी तो आप यहाँ खड़े नहीं हो सकते। तो 100 बीमारी है, 100 चीज़ें हैं। अभी यहाँ पे बारिश हो जाए आप यहाँ से गुजर नहीं सकते। ठीक है, कोई खुशी है, कोई गमी है। इससे तो बहुत बेहतर था कि सीवरेज ना होती। कम से कम हम लोग गुजर तो सकते थे। आप इमरजेंसी में रात को नहीं निकल सकते। आप यहाँ पे हर किस्म का प्रॉब्लम जो है आपको यहाँ पे सिर्फ इस रोड की वजह से मिलेगा। नवाब टाउन इचरा का इलाका मकीन सरकारी पानी की अदम फराहमी पर सरापा एहतजाज है। बूंद बूंद पानी को तरसते शहरियों ने इंतजामिया और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। सरकारी पानी ना आने के खिलाफ नवाबपुरा इचरा के रिहायशियों की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। बुजुर्ग शहरी भी मुजाहरे में शरीक थे, जिन्होंने पानी ना आने के बायस दरपेश मुश्किलात बताते हुए कहा, पीने के लिए पानी पहले ही खरीद कर पीते हैं। दीगर ज़रूरियात के लिए सरकारी पानी 3 माह से मुयस्सर नहीं। अहले इलाका ने शिकवा करते हुए कहा कि हल्के के मुंतखब मेंबरान असम्बली PTI से हैं। वो सिर्फ PTI सपोर्टर और वोटर्स के इलाकों में काम करवा रहे हैं। उनका कहना था कि शहरियों को इंतजामी गफलत के बायस संगीन मसाइल का सामना है। हुकूमत इंतजामी नाअहली का नोटिस लेकर शहरियों को फौरी पानी फराहम करने के लिए इकदाम करें। लोगों की गलियों के अंदर तो पाइपलाइन बिछवाते हैं पर आम आदमी को पानी देने को तैयार नहीं है। आम आदमी अपने मुस्तकबिल अपने बच्चों के साथ यहाँ पर पानी की बोतलों के साथ खड़ा है। आपको दिखा रहे हैं कि ये पानी की बोतलें खाली हैं कि यहाँ पर आवाम जो है कि समझती है कि इन हुक्मरानों ने मीडिया को जो है कि टीका जो है कि वो दिया है। यहाँ पे आवाम के लिए सुई गैस की लोड शेडिंग का मसला है, उसका टीका मिलता है। बिजली की लोड शेडिंग का टीका है। याद दहानी के नोटिस के बावजूद टैक्स नेट में साइल ना होने का मामला। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने शहर के 8 सिनेमास को जबरन टैक्स नेट में रजिस्टर कर लिया। PRA ने 8 सिनेमा घरों को कॉम्पल रजिस्टर करके नोटिस जारी कर दिए। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने शहर के 8 सिनेमा घरों को रजिस्टर कर लिया। ज़राए का कहना है कि तमाम सिनेमा को रजिस्ट्रेशन के लिए मुतादिद मरतबा याद दहानी के नोटिस जारी किए गए थे। तमाम सिनेमास की जानिब से रजिस्ट्रेशन ना करवाने पर जबरी रजिस्टर किया गया। जबरी रजिस्टर सिनेमा में क्यू सिनेमा, सिनेपैक्स, यूनिवर्सल सिनेमा शामिल हैं। इसी तरह सुपर सिनेमा, सीन गोल्ड सिनेमा, अंगूरी सिनेमा को भी जबरन टैक्स नेट में शामिल किया गया। तमाम सिनेमास को रेगुलर रजिस्ट्रेशन के लिए 15 रोज़ की मोहलत दी गई। वफाकी टैक्स मोहतसिब डॉक्टर आसिफ महमूद जा का कॉन्ट्रैक्ट और डेली वेजेस मुलाजमीन के रिलीफ के लिए तारीखी फैसला। वफाकी टैक्स मोहतसिब ने काबिल टैक्स तनख्वाह न लेने वाले कॉन्ट्रैक्ट, एडहॉक और डेली वेजेस मुलाजमीन की टैक्स कटौती से रोक दिया। फैसले से मुल्क भर के लाखों आर्जी मुलाजमीन मुस्तफ़ीद होंगे। वफाकी टैक्स मोहतसिब डॉक्टर आसिफ महमूद जा ने कॉन्ट्रैक्ट और डेली वेजेस मुलाजमीन के रिलीफ के लिए
تاریخی فیصلہ جاری کر دیا۔ وفاقی ٹیکس محتسب نے سالانہ 6 لاکھ روپے سے کم تنخواہ لینے والے کانٹریکٹ، ایڈ ہاک اور ڈیلی ویجز ملازمین کی ٹیکس کٹوتی سے روک دیا۔ جس سے لاکھوں لوگوں کا بھلا ہوگا کہ کانٹریکٹ امپلائی، ایک پی بی سی کا کانٹریکٹ امپلائی تھا تو اس نے ہمیں اپلائی کیا کہ میں ایک لو پیڈ امپلائی ہوں پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کا اور مجھے کانٹریکٹ پہ رکھا ہوا ہے اور میری ہر مہینے میری تنخواہ جو ہے 40,000 یا 35,000 اس کی تنخواہ تھی، اس میں سے 17.5% ٹیکس ایز ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے نا وہ انکم ٹیکس کاٹ لیا جاتا ہے۔ ایف بی آر سے ہم نے جواب مانگا۔ اب دیکھیں جب ہم نے اسٹڈی کیا اس بات کو تو یہ تو بہت بڑی زیادتی ہو رہی تھی کہ سیکشن 12 جو ہے انکم ٹیکس کی وہ بڑی کلیئرلی ڈیفائن کرتا ہے کہ سیلری امپلائی اور امپلائمنٹ جہاں ہوگی تو وہاں اس کو سیلری تصور کیا جائے۔ علامہ ڈاکٹر محمد سرفراز نعیمی شہید کی خدمات کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ محمد سرفراز نعیمی شہید کی خدمات کے حوالے سے جامعہ نعیمیہ میں منعقدہ سیمینار میں اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز شریف، ڈاکٹر راغب حسین نعیمی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ حمزہ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ جامعہ نعیمیہ کا ادارہ بہترین انداز میں دین کی خدمت کر رہا ہے۔ آج بھی یہ ادارہ ترقی کر رہا ہے، یہاں سے طالب علم جو ہے نہ صرف اسلامی تعلیم پر عبور حاصل کرتے ہیں بلکہ ابھی مجھے بتا رہے تھے کہ یہاں پر پی ایچ ڈی بھی اسٹوڈنٹس نے کی ہے۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ حکومت کے چند دن باقی رہ گئے ہیں، تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی۔ تحریک عدم اعتماد کے لیے پوری اپوزیشن یکسو ہے اور انشاءاللہ چند دن باقی رہ گئے ہیں۔ اللہ کے فضل سے ہمیں امید ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کا کہنا تھا کہ معیشت تباہ ہو چکی، 55% دفاعی اخراجات قرضوں سے ادا ہو رہے ہیں۔ آج پاکستان کے 55% دفاعی اخراجات جو ہیں وہ قرضوں سے ادا ہو رہے ہیں۔ سیمینار میں پی ایچ ڈی سمیت دیگر کورسز مکمل کرنے والوں کو شیلڈز بھی دی گئیں۔ کیمرامین عدیل چودھری کے ساتھ عمر اسلم۔ پنجاب یونین آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام لاہور پریس کلب کے سامنے پیکا ترمیمی آرڈیننس کے خلاف احتجاجی کیمپ جاری۔ پیپلز پارٹی لاہور کے صدر اسلم گل اور مسلم لیگ نون لاہور کے سابق صدر اور رکن صوبائی اسمبلی میاں مرغوب احمد نے شرکت کی۔ پیپلز پارٹی لاہور کے صدر اسلم گل نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کے خلاف جاری احتجاجی کیمپ میں شرکت کی اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، آج ہمارے صحافی بھائیوں سمیت پاکستانی عوام کسی پیکا جیسے کالے قانون کو نہیں مانتی، کسی جبر کو برداشت نہیں کرتے ہیں۔ اسلم گل نے مزید کہا کہ اس حکومت نے انسانوں سے روٹی، بچوں سے کتابیں چھین لی ہیں۔ سابق سینئر نائب صدر فیڈریشن چیمبر خواجہ شاہ زیب اکرم کے والد معروف صنعتکار خواجہ محمد اکرم کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین فیڈریشن مینجمنٹ کمیٹی عرفان اقبال شیخ، ایم پی اے خواجہ عمران نذیر، مجتبیٰ شجاع الرحمان سمیت شہر کی معروف بزنس کمیونٹی نے شرکت کی۔ ماڈل ٹاؤن میں سابق سینئر نائب صدر فیڈریشن چیمبر خواجہ شاہ زیب اکرم کی رہائش گاہ پر منعقدہ قرآن خوانی میں سابق صدر فیڈریشن چیمبر میاں انجم نثار، ریجنل چیئرمین محمد ندیم قریشی، تاج رہنما باؤ محمد بشیر اور فاؤنڈر چیئرمین فرایا عدنان بٹ شریک ہوئے۔ صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ، خواجہ جاں زیب اکرم، میاں سعد محمود، خواجہ عمر اور کرکٹر بہاب ریاض نے شرکت کی۔ چیئرمین ریسٹورنٹ یونٹی عامر قریشی، صنعتکار قاضی منصور دلاور، وقار احمد میاں اور شبیر ہیرا بھی موجود تھے۔ ذیشان سہیل ملک، محمد علی میاں، ظفر چودھری، ارجمن مقصود، ارشد بھٹی سمیت شہر بھر کی کاروباری شخصیات شریک ہوئیں۔ زمین.com کے زیر اہتمام لاہور میں پراپرٹی سیلز ایونٹ کا انعقاد کیا گیا۔ 37 منصوبوں پر خصوصی آفرز دی گئیں۔ شہریوں سمیت کاروباری برادری کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی۔ زمین.com کے ڈائریکٹرز پروجیکٹ سیلز لاہور باسل حفیظ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا، زمین.com نے پروجیکٹ سیلز کی دنیا میں شاندار خدمات سر انجام دی ہیں۔ سیلز ایونٹ کا مقصد شہریوں کو اپنے پروجیکٹ بارے تفصیل سے آگاہ کرنا ہے۔ سینئر مینیجر پروجیکٹ سیلز سیف الرحمان کا کہنا تھا، سرمایہ کاروں کے لیے منافع بخش پروجیکٹس لا رہے ہیں۔ زمین.com کے منصوبے بہترین اور
قابل اعتماد ہونے کی بدولت شہریوں میں یکساں مقبول ہیں۔ پراپرٹی سیلز ایونٹ میں ٹی اسکوائر، جے ہائٹس، ڈیفنس ویو اپارٹمنٹس، پرل 1 ریزیڈنسز، امانہ نور ریزیڈنسز، زی ایوینیو، آئیکن ویلی فیز 2 کے منصوبے پیش کیے گئے۔ گلبرگ سٹی سینٹر، ڈی بی 32، ستارہ سیرین ٹاور سمیت 37 تعمیراتی منصوبے بھی پیش کیے گئے۔ پنجاب بورڈ آف ریونیو کوآپریٹو سوسائٹی میں فائنانس سیکٹری کی آسامی کے لیے انتخابات ہوئے۔ شاہین گروپ کے فصیح الدین 118 ووٹ لے کر فائنانس سیکٹری منتخب ہو گئے۔ صدر، جنرل سیکٹری سمیت 11 آسامیوں پر شاہین گروپ کے امیدوار پہلے ہی بلا مقابلہ منتخب ہو چکے۔ انقلاب گروپ نے الیکشن کے خلاف عدالت سے رجوع کر رکھا ہے۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ فیشن ڈیزائنر محمود بھٹی کی شادی کے بعد میڈیا گیٹ ٹوگیدر کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں زین مدنی۔ جی، پاکستان فیشن انڈسٹری کے بین الاقوامی شہرت یافتہ فیشن ڈیزائنر محمود بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں۔ بھٹی صاحب یہ بتائیں، ساری دنیا پھری ماشاءاللہ پوری اور فیشن انڈسٹری میں کام کیا، لیکن شادی جو ہے وہ پاکستان میں اور لاہور میں آ کے کی، اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آدمی جب پوری دنیا پھر لے اور دیکھ لے پوری دنیا، بعد میں اینڈ اپنے ملک میں آدمی آتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ اس لیے آتا ہے کیونکہ پاکستان عورتوں اور باہر کی عورتوں میں بہت فرق ہے۔ پاکستانی عورتیں جو ہے نا اپنے میاں کے لیے جان دیتی ہیں، باہر کی عورتیں جو وہ پیسے کے لیے جان دیتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ان میں بہت زیادہ فرق ہے، لیکن پاکستان کی عورتوں کو بھی نا مطلب ان کو بھی آزادی ملنی چاہیے، باہر جانا چاہیے، اپنی جاب کرنا چاہیے۔ میری وائف اپنی جاب کرتی ہے، اپنی جاب کرتی رہے گی، کبھی بھی اس کو سٹاپ نہیں کرے گی، ٹھیک ہے نا، نہ میں کبھی اس کو منع کروں گا۔ جی، پروفیسر عمیرہ محمود بھٹی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، کیا کہنا چاہیں گی، کیسا فیل ہو رہا ہے پرائڈ آف پاکستان محمود بھٹی؟ زین بہت شکریہ، اب تک کے لیے اتنا ہی۔